अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पावर शो। मैं हूँ लीना शिगरी। नाज़रीन, पाकिस्तान पुरअज़म है कि FATF की ग्रे लिस्ट से बाहर वो आ जाएगा और जो इजलास भी कहा जा रहा है कि आज डे एंड तक कंक्लूड हो जाएगा और उसमें क्या खुशखबरी पाकिस्तान के लिए, और क्योंकि पाकिस्तान ने नेचुरली वो तमाम इक़दामात जो लेने के लिए कहा गया था वो इक़दामात लिए गए हैं, लेकिन इसका फिर सवाल ये उठता है कि FATF की ग्रे लिस्ट से अगर सक्सेसफुली पाकिस्तान बाहर आ गया तो उसका क्रेडिट जो है वो किसको जाएगा। हिना रब्बानी खर साहिबा ने कहा कि असराइयाँ इस हवाले से नहीं करना चाहिए क्योंकि सोशल मीडिया पे ऑलरेडी क्रेडिट जो है वसूल किए जा रहे हैं। लेकिन एक जो ब्लेम दिया जा रहा है गुज़िश्ता दौरे हुकूमत पर, जो एक ब्लेम आयद किया जा रहा है वो ये है कि IMF से मुआहिदा जो किया गया उसके पेश नज़र जो सख्त फैसले इस वक्त आवाम भुगत रही है, जिसके नतीजे में महंगाई की जो एक लहर है और ये महंगाई का जो सुनामी है वो कंट्रोल से इस वक्त बाहर नज़र आ रहा है। आवाम लिटरली अब आवाम की बस हो चुकी है। इस हवाले से भी आज हम बात करेंगे। और जो साइफ़र का मामला है, क्योंकि बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा कर रही है कि जी कमीशन बना दिया जाए, और इस कमीशन के हवाले से इस हफ्ते की एक इम्पॉर्टेंट जो हमें डेवलपमेंट और उस पर बड़ी बातें भी और बड़ी बहस भी छिड़ गई वो ये था कि जब एक इदारे के तर्जुमान को आके ये सफाई या क्लैरिफिकेशन देनी पड़ रही हो कि उन्होंने अपना इनपुट दिया था या वो इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन थी जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में जो है वो सामने नज़र आई, वो कोई राय नहीं थी, वो कोई ओपिनियन नहीं था, लेकिन वो उनका इनपुट था या वो इंटेलिजेंस बेस्ड इंफॉर्मेशन थी। लेकिन आर्मी को इससे कोई इस बात पे एतराज़ नहीं है कि अगर गवर्नमेंट ऑफ द डे कमीशन बना देती है या कोई फोरम जो है वो स्टैब्लिश कर दिया जाता है ताकि इस मामले को एक लॉजिकल कंक्लूजन की तरफ लेकर आया जा सके। लेकिन ये बात भी, ये जो अमरीकी साजिश वाला जो एक बयानिया है तहरीक इंसाफ का, ये भी लिंक किया जाता है अमरीका से, बिकॉज पाकिस्तान का इन्हिसार नेचुरली अमरीका पे काफ़ी ज़्यादा है और अमरीका इस हवाले से जो है हमें IMF की भी एक फ़ंड सिक्योर करने के लिए काफ़ी मदद करता रहा है। और अभी भी मुलाकात जो हमारी फाइनेंस टीम ने US एम्बेसडर, जो मौजूदा US एम्बेसडर है जिसके हवाले से एलिगेशंस लगाई जा रही है तहरीक इंसाफ की जानिब से, उनसे मुलाकात हुई है। बहरहाल इस पर बात करेंगे। मरियम नवाज साहिबा ने गुज़िश्ता रोज़ क्या कहा है और किस तरह से एक अभी एक बयानिया जो है वो एक नया बयानिया नज़र आ रहा है, उनकी पहले गुफ्तगू सुनाते हैं। 2019 जुलाई का मुआहिदा है जो इमरान खान की हुकूमत IMF से करके आई थी, जिस पर उन्होंने मईशत की बर्बादी के दस्तखत किए थे। तो IMF से पैसे लेने के लिए पूरा पाकिस्तान और उसकी मईशत को गिरवी रखा है। तो आज जो हुकूमत पाकिस्तान को मुश्किल फैसले लेने पड़ रहे हैं, ये वो फैसले हैं जो इमरान खान करके गया था IMF के साथ। जब इमरान खान साहब को पता चला कि उनकी हुकूमत जाने वाली है, उन्होंने पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस कम कर दी, ये जानते हुए भी कि मईशत उसकी मुतहम्मिल नहीं हो सकती। और वज़ीर आला पंजाब जनाब हमजा शहबाज शरीफ साहब ने क्या कहा है सब्सिडीज़ और फिर इमरान खान साहब के ऊपर जो मलबा डाला गया है उस हवाले से, आइए वो भी सुन लेते हैं। क्या पेट्रोल जो बढ़ा है, मैं खुश हूँ उस पर? आप खुश हैं? नहीं। मैं आपके पास जाने से पहले खुदकुशी कर लूंगा कि जब कौम को पेट्रोल पर सब्सिडी देने का खुशखबरी सुना रहा था तो इसके वज़रा IMF के घुटनों को पकड़ के ये कह रहे थे कि हम सारी सब्सिडी विड्रॉ करेंगे। ये हकाइक हैं, मेरे पास कागज़ मौजूद हैं, आपको दिखा दूंगा। और ऐसे में इमरान खान साहब संडे को कॉल दे चुके हैं कि महंगाई के खिलाफ अब लोग जो है वो सड़कों का रुख करें, जिस पर मरियम औरंगज़ेब साहिबा वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, वो कहती हैं कि अवाम जो है वो उनकी नालायकी या नाअहली को देखने के बाद वो बाहर नहीं निकलेगी। हमें ज्वाइन कर रहे हैं शबर जैदी साहब, साबिक चेयरमैन FBR के, वो हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं, हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। डॉक्टर इफ्तिखार दुरानी साहब सीनियर रहनुमा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं बिलाल कियानी साहब, रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, वो हमें भी ज्वाइन कर चुके हैं। दुरानी साहब, मैं चाहूँगी कि पहले बिलाल कियानी साहब, क्योंकि गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव हैं, तो और सवाल क्योंकि अब आपसे उठाए जा रहे हैं, जो महंगाई का आपने एक और पेट्रोल का बम आवाम पे गिराया है और मज़ीद बढ़ा के 234 पे प्राइसेस चली गई हैं। सवाल ये है बिलाल साहब कि PTI की हुकूमत के दौरान आपने एक महंगाई मार्च की कॉल दी। हम ये नहीं कहते कि उस वक्त महंगाई नहीं थी, लेकिन उसके बाद से 2 माह में पिछले जिस तरह से प्राइसेस एस्केलेट की हैं, और अब आपको क्या मतलब लगता है और आपको ऐसा क्यों महसूस होता है कि अवाम जो है इनकी कॉल पे बाहर नहीं निकलेंगे, क्योंकि अवाम की लिटरली अब बस हो चुकी है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीना साहिबा, फर्स्टली थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो अगेन। जी देखिए, आप बात बिल्कुल सही कर रही हैं कि महंगाई है और आवाम के लिए बहुत मुश्किलात हैं,
اور یہ جب ہم نے مہنگائی مارچ کی تھی تو یہ 4 سال تقریباً مستقل مہنگائی رہی تھی اور اس کے اندر اتار چڑھاؤ نہیں تھا. یہ مستقل آپ کی ڈبل ڈیجٹ انفلیشن پریٹی مچ رہی تھی. جو آپ کی فوڈ انفلیشن تھی وہ تو 15% سے بھی اوپر رہی تھی. رورل فوڈ انفلیشن جو آپ کی دیہات کے اندر کھانے کی اشیاء کی انفلیشن ہے وہ تو بہت ہی اونچی رہی اور مستقل رہی, اور یہ اس میں کوئی سائیکلز نہیں آئی. ہاں اس میں کبھی بہت زیادہ شدت اختیار کر گئی, مگر جب کم بھی تھی تو تب بھی یہ ڈبل ڈیجٹ میں رہی ہے. تو یہ پریٹی مچ مستقل ایک ٹرینڈ رہا ہے. اور اب جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تو اب بارودی سرنگیں جو پی ٹی آئی کی حکومت ڈال کی گئی, اور ہم بار بار یہ لفظ یوز کرتے ہیں کیونکہ یہ اس کی کوئی اور بہتر ڈسکرپشن ہے نہیں, کہ جب ان کو نظر آیا کہ یہ جا رہے ہیں تو اپنے ہی کیے ہوئے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کے تحت جو انہوں نے نہ صرف پیٹرول پہ سبسڈی نہیں دینی تھی بلکہ اس کے اوپر 30 روپے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی بھی لگانی تھی, اور شوکت ترین صاحب اس کے علاوہ 17% سیلز ٹیکس بھی لگانا چاہ رہے تھے. اس کے بجائے جب خود انہوں نے مارچ میں اس معاہدے کی خلاف ورزی کی, جب ان کو حکومت جاتے ہوئے نظر آئی, آئی ایم ایف کو کانفیڈنس میں لیے بغیر, یہ جانتے ہوئے عوام کو ریلیف بھی تو دینا تھا. جی عوام کو ریلیف کیا آپ کیا ڈیفالٹ کی طرف ملک کو دھکیل کے آپ ریلیف دیتے ہیں, جب آلریڈی آپ نے 1300 ارب روپے سے زائد کا تقریباً 1600 ارب روپے کا آپ نے فسکل ڈیفیسٹ کا ٹارگٹ اوور شوٹ کیا ہو, جب آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز جو ہیں وہ تقریباً 10 ارب پہ آ گئے اور آپ کے پاس 1.5 مہینے کا امپورٹ کور بھی نہ ہو, اور اس کے بعد آئی ایم ایف پروگرام کو سٹال کر کے اپنے آپ کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیل کے کون سا ریلیف دیتے ہیں, کہ آپ سری لنکا بننا چاہتے ہیں. تو یہ ایک پاپولسٹ میجر تھا, یہ ان کی اکنامک ٹیم بھی جانتی تھی. یہ صرف خان صاحب اس لیے کر کے گئے کہ کیونکہ اگر میں نہیں کھیل سکتا تو کوئی نہیں کھیلے گا, اگر میں اس گھر میں ہی رہ سکتا تو میں پورے محلے کو آگ لگا کے جاؤں گا. یہ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا. ہم نے حکومت سنبھالی ہے, یہ مشکل فیصلے لینے ضروری تھے. ہمارے لیے بھی بڑا آسان تھا کہ ہم یہ فیصلے اوائڈ کر دیتے, خان صاحب کو گراتے, الیکشن کال کرتے, کیئر ٹیکر سنبھالتی رہتی. مگر حقیقت یہ ہے کہ جو حالات یہ چھوڑ کے گئے ہیں یہ کیئر ٹیکر کے سنبھالنے والے نہیں ہیں, یہ منتخب لیجٹیمیٹ حکومت کے سنبھالنے والے ہیں. اس کی ایک پولیٹیکل کاز ضرور ہے جو ہم پہ, مگر اب آپ نے دیکھا ہے کہ اب ہم نے ان کی جو پاپولر سبسڈی تھی وہ ریموو کی ہے. یقیناً عوام کے لیے بہت مشکلات ہیں, مگر اب آپ کی حکومت کو کس نے روکا تھا کہ شروع کے 15 دن تک پھر آپ پیٹرول پرائسز نہ بڑھائیں اور اس کا بھی خمیازہ جو ہے وہ 200 ارب کے قریب جو ہے وہ بھگتنا نہیں. وہ آپ دیکھیے, وہ آپ صحیح فرما رہی ہیں کہ وہ کیونکہ اس کی تاخیر کی وجہ سے ہمیں سبسڈی بل فٹ کرنا پڑا ہے, مگر ایک آ کے ہی ہر چیز تحریک انصاف پہ تو نہیں ڈال دینا چاہیے. 2 مہینے پہلے کیا جماعت اسلامی کی حکومت تھی؟ 2 مہینے پہلے تک جماعت اسلامی کی 4 سال ان کی تھی, یا کسی اور کس پہ ڈالیں؟ نہیں, لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ ہر چیز اگر آئی ایم ایف کے معاہدے کے تحت ہوئے تو آپ تو حکومت وقت ہے, اب نیگوشیشن کس بیسس پہ کی جا رہی ہے دوحہ میں؟ یہی ہو رہی. دیکھیے یہ جو اب آپ نے سوال پوچھا, سوری, دیکھیے آئی ایم ایف کا ایک معاہدہ یہ اس کی خلاف ورزی کر کے گئے, اس کے اندر انکم ٹیکس سلیب تو کر کے گئے. اب ہم اسی کو ہی واپس اسی بگاڑ کو ٹھیک کر کے ان نیگوسیشنز کو واپس ان کو میز پہ لا کے وی آر ٹرائنگ کہ وہ آئی ایم ایف کا پروگرام بھی ریوائیو ہو, اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز جو ہیں وہ شور اپ ہوں. پھر رائٹ, درانی صاحب, آئی ایم ایف کا معاہدہ اور سخت شرائط کو جو ہے وہ مانتے ہوئے, اور پھر جو بلال صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مارچ میں تو آپ نے اس معاہدے کی بھی برخلاف جا کے آپ نے کچھ فیصلے کر دیے. سارا کچھ اس وقت ملبہ جو ہے وہ آپ پہ ہے, اس وقت جو سخت فیصلے لینے پڑ رہے ہیں, عوام کو جو بھگتنا پڑ رہا ہے وہ آپ پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, پہلی تو بات یہ حکومت کا کام یہی ہے کہ وہ آپ ہمارے پہ ڈال دیں. 10 اپریل کو پاکستان کی معیشت کہاں کھڑی تھی؟ اگر آپ دیکھیں, ابھی شبر زیدی صاحب سے بھی آپ پوچھ لیجیے گا نا, وہ ان کا تو ایکسپرٹ ہیں اس ایریا کے. 6% گروتھ ریٹ تھی پاکستان کی. فارن ایکسچینج ریزرو جو تھے وہ آپ کے کوئی ڈپلیشن کا ایشو نہیں تھا, پاکستان سٹیبل تھا. آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ٹاپ اپ پہ تھیں, ہسٹورک چل رہی تھیں. آپ کی ایکسپورٹس جو ہیں وہ ہسٹورک تھیں. ٹھیک ہے جی, اچھا, اسی طرح گروتھ ان ایگریکلچر سیکٹر ہسٹورک تھا. فارن ریمیٹنسز ہسٹورک تھیں, ہم سسٹین کر رہے تھے نا. وہ انہوں نے بھی معاہدے کیے ہوئے ہیں 2013-14 میں, تو انہوں نے کیا ڈیویٹ نہیں کیے تھے انہوں نے معاہدے, انہوں نے بھی ڈیویٹ کیے تھے. یہ تو ہر گورنمنٹ کی لیجٹمیسی بھی, بلال صاحب نے کہا جی یہ لیجٹ گورنمنٹ کر سکتی ہے. تو پہلی تو بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف چھوڑیں, ان کو کس نے لیجٹ مانا ہے مجھے بتائیں. پاکستان دنیا میں جہاں جہاں یہ گئے ہیں, چاہے وہ چائنا ہو, ترکی ہو, سعودی, جدھر جاتے ہیں ادھر سے یہ منہ کی کھا کے آ جاتے ہیں. بیکاز آف دا ریزن انٹرنیشنلی اٹ از اے نون فیکٹ کہ یہ لیجٹ بھی نہیں ہے گورنمنٹ, نہ مورل بھی نہیں ہے, دونوں نہیں ہیں. جب آپ لیجٹمیسی اور مورالٹی آپ کی کمپرومائزڈ ہوتی ہے, انٹرنیشنل اسٹینڈنگ آپ کی یہ ہو. ہمیں دیکھیں نا جی, انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوٹس نے جو ہے پازیٹیو ریٹنگ میں رکھا ہوا تھا, موڈیز نے پازیٹیو میں رکھا تھا, تمام فائنینشیل انسٹیٹیوٹ. پاکستان واز اسٹیبل, واز ان اے ٹیک آف اسٹیج. سو ابھی منفی ہو گیا وہ ان کی وجہ سے. تو ابھی یہ تو تجربے کار لوگ ہیں نا جی, یہ تو بتائیں تجربے کار ٹیم ہے. اچھا جی, عمران خان 10 تک ہے, سب ٹھیک ہے. 11 کو یہ آتے ہیں, ہر وہ کام جو عمران خان نے کیا ہے, آپ کو کیریکٹر چاہیے نیگوشیٹ کرنے کے لیے. اگر عمران خان نیگوشیٹ کر سکتا ہے تو ان کو بھی وہ کیریکٹر چاہیے کہ یہ بھی نیگوشیٹ کریں, پیس آن نہ کریں. ایک بڑی زبردست کتاب ہے, اس کا نام ہے گلوبلائزیشن اینڈ ڈسکانٹینٹ.
وہ بتاتے ہیں کہ ان جیسے جب حکمران آ جاتے ہیں 11 جو جن یہ 16 پارٹیوں کے حکمران ہیں تو 11 ملکوں نے ڈیفالٹ کیا ہوا ہے. یہ ایسے لوگ جب آ جاتے ہیں حکومت میں اور حکومت میں بیٹھ جاتے ہیں. عمران خان ہیڈ دی گٹس, اس نے سٹینڈ کیا اور آگے بھی کرتا. یہ انتظار کر لیتے, اگر یہ سازش کی ذریعے مسلط نہ ہوتے انتظار کرتے ہم اور برے ہو جاتے ہیں نا جی. لیکن انہوں نے اپنے کیس بچانے تھے. نہیں بٹ سر حالات تو اسی طرف جا رہے تھے نا, ڈائریکشن تو آپ کو بھی نظر آ رہی تھی کہ ملک کی معیشت جو ہے وہ کدھر جا رہی ہے. پیٹرول بہترین, میں تو بتا رہا ہوں 10 اپریل 150 پہ تو آپ بھی پیٹرول چھوڑ کے گئے, ابھی تو یہ بھی بڑھانے پڑتے ہیں نا آپ کو. آپ بھی ہوتے, آپ بڑھاتے کہ نہیں بڑھاتے؟ نہیں, ہم نہیں بڑھاتے. آپ نہیں بڑھاتے؟ ہم الٹرنیٹیوز پہ جاتے ہیں. اور دیکھیں نا الٹرنیٹیو تو ورک آؤٹ تھا جو ان کو نظر نہیں آ رہا بیکاز ان کے آقا کہیں اور بیٹھے ہیں. رائٹ, میں شبر صاحب کی طرف جاؤں گی. شبر صاحب, آپ نے کہا کہ یہ سارا بجٹ جو ہے وہ پروویژنل ڈیٹا ایزمپشن بیسڈ نمبرز پہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے. ابھی خبریں آ رہی ہے کہ آئی ایم ایف بھی خوش نہیں ہے جو آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کیا گیا, اس سے بھی خوش نہیں ہے, اور ٹیکس انسینٹیوز جو ہے وہ واپس, وہ بلال صاحب سے بھی میں پوچھوں گی کہ وہ واپس کیا لے لیے جائیں گے. لیکن آپ نے جس طرح سے کہا, تو آپ کو لگتا ہے سر کہ ابھی بھی آئی ایم ایف کا بجٹ آنا باقی ہے یا نہیں؟ دیکھیے علینا, آپ سے ایک درخواست کہ آپ مجھے اس پروگرام میں نہیں بلایا کریں جس پروگرام میں ہم پاکستان کے مستقبل کی بات نہیں کریں, بلکہ ہم یہ فیصلہ کریں کہ تم نے یہ کیا اور میں نے یہ کیا ہے. میں یہ باتیں سن کے تنگ آ چکا ہوں, اور آپ سے میری درخواست ہے کہ کم از کم مجھے کبھی اس پروگرام میں نہیں بلائیں جس میں آپ یہ فیصلہ کریں کہ یہ غلطی تحریک انصاف کی ہے یا پی ٹی آئی کی ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اس پہ اب مجھے کوفت ہونے لگی ہے اس بات سے. یہ بارودی سرنگیں ہیں اور یہ سن کے نا آئی ایم فیڈ اپ آف دس ربش. ٹھیک ہے, اب میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. ہمیں دو بڑے ہمارے سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں, ہمیں یہ سوچنا ہے کہ آگے کیا ہونا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ گورنمنٹ کیا اس کو آگے ایک صحیح کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے یا نہیں. سوال یہ ہے, جو ہو گیا وہ ہو گیا, آپ اس کا انڈو نہیں کر سکتے. کسی نے بھی کچھ کیا, آگے صلاحیت ان کے اندر ہے یا نہیں ہے. مگر میں اس سے پہلے ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اور یہ ریکارڈ پر ہے, بلال کیانی صاحب غور سے سن لیں, کہ جب 8 مئی 2019 کو میں نے عمران خان کو جوائن کیا تھا, اور عمران خان اس سے پہلے 8 مہینے پہلے گورنمنٹ میں آ چکے تھے, اور میں نے 8 مئی 2019 کو جوائن کیا تھا عمران خان کو, اور شاید افتخار درانی صاحب بھی اس زمانے میں شاید میڈیا ایڈوائزر تھے. میں نے عمران خان کو یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب, آپ کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ آپ نے 2018 کی تباہی کو پبلک کے سامنے نہیں رکھا. آپ کو جو چیز 2018 30 جون کو دی گئی تھی, کوئی بھی میرے ساتھ بیٹھ جائے, میں اس پہ 4 گھنٹے بحث کر سکتا ہوں کہ پاکستان کی بدترین حالت 30 جون 2018 کو تھی. 30 جون 2018 والے سال میں ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $20 بلین تھا. شکری صاحبہ, میں نے عمران خان کو کہا تھا کہ آپ ایک سن لیں, میں نے کہا تھا آپ ایک شریف آدمی ہیں, اور آپ نے اس معیشت کا بوجھ غلط اٹھا لیا ہے. آپ کو یہ بتانا چاہیے تھا کہ مجھے یہ دیوالیہ ملک ملا ہے اور یہ اس کی حالت ہے اور یہ اس کی پوزیشن ہے. میرے ساتھ آپ بیٹھیں, میں آپ کو فگر وقت ٹو وقت چلتا جاؤں گا. تو 2018 سے میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ 2018 سے جس وقت عمران خان گئے ہیں معیشت بہتر تھی. اس پہ آپ بحث کرتے رہے, مگر اب میرا مقصد, میں نے صرف فیکٹس رکھ دیے, اب میں آگے چلتا ہوں. مسئلہ یہ ہے علینا صاحبہ کہ ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. آپ میری بات مانیں یا نہیں مانیں. کل بھی میں نے عمران خان کے پروگرام میں یہ کہا تھا کہ آئی ایم ایف کی رپورٹ کھول لیں, آپ اٹھا لیں, اور اس آئی ایم ایف کی رپورٹ میں لکھا ہوا ہے 22 فروری 2022 کی رپورٹ ہے. اس میں آئی ایم ایف ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس نہیں ہو رہا, اور اس میں ہمیں $10 بلین کی شارٹ فال آ رہی ہے. میں بار بار گورنمنٹ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو سبسڈی کے مسئلے کو, آپ لوگ بلا وجہ ایک دوسرے کی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. آپ کو پیٹرول کی کنزمپشن کم کرنی ہے, آپ کو انرجی کی پروڈکشن کم کرنی ہے. میں پچھلے 2 مہینے سے یہ بکواس کر رہا ہوں کہ 6 بجے مارکیٹ بند کریں. ان کے اندر طاقت ہی نہیں ہے. ریزسٹنس آ رہی ہے شبر صاحب, ریزسٹنس آ رہی ہے. ابھی جو سندھ میں بھی امپلیمنٹیشن کی طرف جا رہے ہیں تاجران, وہاں انجمن تاجران نے اناؤنس کر دیا کہ جی پروٹیسٹ کریں گے, اور انہوں نے بالکل انکار کر دیا اس بات سے کہ 10 بجے 9 بجے دکانیں بند کریں گے. سن لیں میری بات, آج آپ لکھ لیں ریکارڈ پہ, اگر یہ رات 12 بجے تک کھلے رہے تو پاکستان ڈیفالٹ کرے گا. سن لیں میری بات,
آپ श्री लंका डिफॉल्ट करने के बाद स्टेबलाइज हो चुका है। श्रीलंका में बाजार 6 बजे बंद हो रहे हैं और 50 लीटर पेट्रोल पे पाबंदी लगी हुई है। बिलाल कियानी साहब अपनी पार्टी को सेफगार्ड करते रहेंगे, इफ्तिखार गिलानी साहब अपनी पार्टी को सेफगार्ड करते रहेंगे और पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान की रियासत बढ़ जाएगी। ये चीजें बंद करें प्लीज, कि ये अपनी पार्टी जस्टिफाई कर रहे हैं, वो अपनी पार्टी जस्टिफाई करें। फैक्ट्स को सामने रख के भी बात की जा रही है कि आगे जो है अब बेहतरी जो है वो किन किन स्टेप्स पे ली जाएगी। मुझे एक ब्रेक का इशारा दिया जा रहा है शब्बर साहब, लेकिन आपने जो ये बात कही कि पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है, अब दिवालिया होने की तरफ जा रहा है, एक जमा के जी एक ऑर्गेनाइज प्लान के तहत ये सब कुछ हो रहा है, साजिश का वो नैरेटिव लेके चल रहे हैं, तो ये क्या बाय डिजाइन हमें डिफॉल्ट की तरफ धकेला जा रहा है या ये बाय डिफॉल्ट हम एक दिवालिया होने की तरफ जा रहे हैं? एक ब्रेक शामिल करनी है, ब्रेक के बाद इसी बात से आगे बढ़ाएंगे प्रोग्राम। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शब्बर साहब, जो आपने ब्रेक से पहले कहा कि पाकिस्तान में जो मेजर्स लेने की ज़रूरत है, ऑयल कंजम्पशन कम करे, और आप बता रहे थे, लेकिन आपने जो कहा कि दिवालिया होने की तरफ पाकिस्तान जा रहा है, सो ये बाय डिज़ाइन आप समझते हैं? क्योंकि एक जमात है जो कि कह रही है कि ये सब कुछ एक मुनज़्ज़म प्लान के तहत किया जा रहा है और आपका इन्हिसार भी बहुत है, आपको अमेरिका की इस वक्त ज़रूरत भी है, IMF के आपको फंड्स भी सिक्योर करने। ARY को, अरशद शरीफ साहब को, उसने मुझसे यही सवाल किया था जो आप कर रही हैं। तो मैंने उसको जवाब दिया था कि मेरी सोच पहले ये थी कि ये बाय डिजाइन नहीं है, और ये ठीक है कोई मसाइल है मगर ये बाय डिजाइन नहीं है। मगर जो रेस्पॉन्स मिल रहा है गवर्नमेंट को, प्रेजेंट गवर्नमेंट को इंटरनेशनल बॉडी से, उससे मेरी कुछ शुकूशवाद बढ़ते जा रहे हैं कि हमें वो रेस्पॉन्स, मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था कि जो हमें कंफर्ट जोन मिलना चाहिए था वो हमें नहीं मिल रहा है। तो कहीं हमें ये सोचना पड़ेगा कि कहीं पाकिस्तान को किसी कॉर्नर में ले जाने की कोशिश तो नहीं हो रही। पहले ये मेरा शक 10 to 90 था कि नहीं है, अब ये मेरा शक 50-50 पे चला गया है कि पाकिस्तान को हमें किसी जगह कॉर्नर तो किया जा रहा है। और फिर मैं आपको बात यहाँ दोबारा करता हूं कि अगर आप मुझे ये कह रही हैं कि ताजिर रेजिस्ट कर रहे हैं, तो फिर आप मुझे ये बता दीजिए कि तालिबान में और ताजिरों में क्या फर्क हो गया? फिर तालिबान हो गए ना जी। अगर ताजिर अगर सुबह 8-6 बजे से लेकर 6 बजे तक की डे लाइट इस्तेमाल नहीं करना चाहते और वो बदमाशी करना चाहते हैं और ये गवर्नमेंट उनको सपोर्ट कर रही, ये बात इन्होंने पहले 8 बजे कहा, मगर मैं आपको बात लिख के दे सकता हूं कि जो इनकी कॉन्स्टिट्यूंसी है वो 2 चीजों में मुश्तमिल है, एक रिटेलर दुकानदार और दूसरे इंपोर्टर। इन्होंने तकरीबन रिटेलर का टैक्स खत्म कर दिया है और फिक्स टैक्स कर दिया है और इंपोर्टर को इन्होंने प्रिजर्वेटिव कर दिया है। तो ये तो अफोर्ड नहीं कर सकते। अगर ये अफोर्ड नहीं कर सकते तो वो अलग बात है, मगर रियासत पाकिस्तान अब ये अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो 3,500 मेगावाट की बिजली रात को दुकानों पे बल्ब जला के ज़ाय कर दे। मैं आपको सिर्फ ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर कोई कोशिश कर भी रहा है हमें डिजाइन से तबाह करने की, तो हमारे अंदर ये सलाहियत होनी चाहिए कि हम उस डिजाइन को फेल करें। ये अगर मैंने साबित भी कर दिया आपको कि डिजाइन है, तो डिजाइन को काउंटर करने का भी तरीका आपके पास होना चाहिए ना। अगर आप इतने नालायक हैं कि आपको डिजाइन को काउंटर करने का आपके पास पावर नहीं है, तो आपको खुद डिजाइन कर देना चाहिए कंट्री। अगर आप इतने नालायक हैं कि आपसे डिजाइन को काउंटर करने की अगर सलाहियत नहीं है, तो फिर कंट्री को डिसॉल्व कर दें। हम एक नेशन है, हमें चाहिए कि अगर कोई डिजाइन में कर भी रहा है आर्गुमेंट से, तो हमें ये चाहिए कि हम एज अ नेशन मिलके उस डिजाइन को काउंटर करें, ना कि हम ये कहते रहे कि डिजाइन है। तो ये मेरी बात समझे, मैं आगे की बात कर रहा हूं। मैं आपको आज बिल्कुल कैटेगोरिकली कह रहा हूं कि पाकिस्तान के फॉरेन करेंसी अकाउंट के IMF में जाने के बाद, IMF का प्रोग्राम रिवाइव होने के बाद भी पाकिस्तान के डिफॉल्ट के चांसेस खत्म नहीं होते। ये मैं आपको समझा रहा हूं। और आज अगर ये बातें होती रही कि मैंने किया तुमने किया, ये गलत है। मैं फिर आपको दोबारा कह रहा हूं, आप IMF की रिपोर्ट खोल लें, वेबसाइट पे मौजूद है, और मुझे बताएं कि क्या मेरा कैश अकाउंट बैलेंस हो रहा है या नहीं हो रहा। अब ये 4 महीने से विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, ये 4 महीने से कुछ नहीं कर रहे हैं। अच्छा, आखिरी बात मैं आपको कॉल करना चाहता हूं, ये भी आप गलत फहमी निकाल दें कि ये कह रहे हैं ना हमने सख्त फैसले लिए। इनको ये समझ, इनको मैं कहना नहीं चाहता,
مگر ان سے پوچھیں کہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں مفتاح صاحب تھے, شوکت ترین صاحب تھے, حفیظ شیخ صاحب تھے, اس میں کس نے کہا تھا کہ یہ فیصلے کرے؟ تو یہ فیصلے ان کے نہیں ہیں, پلیز ہم سے زیادہ نہیں جانتے, یہ فیصلے ان کے نہیں ہیں, یہ فیصلے ان کے نہیں ہیں, لیکن ان سے پھر بھی خوش نہیں ہے آئی ایم ایف. یہ بجٹ کے حوالے سے جو کنسرن سامنے آئے ہیں, ابھی ان کو پھر بھی وہ ساری چیزیں ریوائز لگتا ہے کہ بجٹری وہ جو بجٹ کی جو ابھی بحث چل رہی ہے اسمبلی میں, اس کی کنکلوژن تک جو ہے وہ کچھ اناؤنسمنٹس ابھی پھر بھی لگتا ہے نئی اناؤنسمنٹس آنی باقی ہیں. نہیں سمجھی, میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں ہم نے فیصلہ کیا ہے, تو یہ غلط فہمی نکال دیں کہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے. یہ فیصلہ جنہوں نے کرنا ہے انہوں نے صحیح کیا ہے, جنہوں نے کرنا ہے انہوں نے صحیح کیا ہے. مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پارٹی اس پوری پاکستان کی اکنامکس کی گیم میں یہ پارٹی نہیں ہے. یہ صرف ایک سامنے, آپ کے سامنے ایک اسموک اسکرین ہے. یہ صرف ایک سامنے ہے. جو کچھ بھی ہو رہا ہے, بلال صاحب میری بات ایگری کریں گے, جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ آئی ایم ایف کے کہنے پہ ہو رہا ہے یا ان لوگوں کے کہنے پہ ہو رہا ہے جو پاکستان میں اقتدار کے اندر ایک رول رکھتے ہیں. بس یہ میرا کہنا ہے. باقی تو ٹھیک ہے, آپ بیٹھے رہے اسمبلیوں میں تقریریں کرتے رہے, فیئر انف, آپ کی بات ہے, آپ آگے ایک دوسرے کے اوپر کھینچا اچھالتے رہے. مگر میری گزارش دوبارہ یہ ہے کہ خدا کا واسطہ ہے, پاکستان کی موجودی حالت اچھی نہیں ہے, اس کو سنبھالیں. رائٹ. شبر صاحب آخر میں آپ مشورہ دینا چاہیں گے حکومت کے لیے کوئی بھی مشورہ یہ ہے کہ صبح کل رات کو شہباز شریف صاحب آج یہ آرڈر کریں کہ 6 بجے کے بعد کوئی دکان نہیں کھلے گی, اور اگر ان کے عوام ان کی بات نہیں مانتی, دیکھیں آج چیمبر آف کامرس, سر پچھلی حکومت میں بھی تو سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت سب نے فالو کیا تھا نا. ایک سن لو میری بات, آج کراچی چیمبر آف کامرس نے ایڈ دیا میں, ایک تصویر لگائی شہباز شریف صاحب کی اور مفتاح صاحب کی کہ جی ہم بڑا شکر ادا کرتے ہیں, ہمیں بڑا اچھا بجٹ دیا ہے, کیونکہ انہوں نے فائل کر دیا سب ریٹیلر کو. تو اگر ان کا اتنا بھی کراؤڈ نہیں ہے تو پھر چھوڑے وزیر اعظم کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, وزیر اعظم بنے ہوئے, وہ تو ان کی پارٹی ہے نا, کہاں کریں پھر, کیوں بیٹھے؟ اتنا کراؤڈ بھی نہیں ہے, اعلان کریں, تاجر نہیں مانے تو فائدہ کیا ہے, پھر گورنمنٹ کی ذات کی ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ شبر صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس اینڈ گیونگ یور ویوز. بلال صاحب 6 بجے وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو امپلیمنٹ کرنے کی طرف لے کر آنا, اور لاسٹ گورنمنٹ کے بھی دوران آپ کو پتہ ہے اسمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت دکانیں وغیرہ سب بند کرا دی جاتی تھی, کیوں نہیں فالو ہو سکتا ابھی جب حالات کا تقاضا یہی ہے؟ جی آپ وی وڈ وانٹ ٹو ریسپونڈ. جی صاحب نے بھی ایک دو باتیں, اور اسپیشلی بجٹ کے بھی حوالے سے جو کنسرنز ہیں, وی وڈ وانٹ ٹو نو کہ جو انسینٹیوز آپ نے ٹیکس کے دیے ہیں وہ واپس لیے جائیں گے کیا؟ جی ایک تو جی بات کی تھی ڈاکٹر صاحب نے 10 اپریل کو جب حکومت گئی تو کس طرح کی چھوڑی گئی, تو اس کے اوپر میں بھی ایک موقف پیش کرنا چاہوں گا, بیکاز نمبرز وی کین آل سلیکٹیولی پیک اینڈ یو نو. دیکھیے جہاں پہ جو فیکٹس ڈاکٹر صاحب نے بتایا نا, اس کے ساتھ پھر یہ بھی میرے خیال سے ایڈ کرنا ضروری ہے کہ 2018 میں فوڈ انفلیشن 2.3% تھی, 15% تھی جب یہ چھوڑ کے گئے ہیں. جو شخص 15,000 روپے کا راشن ڈال رہا تھا 2018 میں, وہ 30,000 روپے کا راشن نہیں ڈال سکتا تھا جب خان صاحب چھوڑ کے گئے. جو شخص 5,000 روپے کا بجلی کا بل 18 میں دیتا تھا, اتنی ہی یونٹوں کا وہ 12-13 ہزار میں بھی بجلی نہیں دے سک رہا تھا. جو شخص 800 روپے کا بجلی کا بل دے کے ایک کمرے میں ایک بلب اور ایک پنکھا لگا سکتا تھا اور ایک خاندان کو اس کمرے میں بٹھا سکتا تھا, وہ شخص 2,500-3,000 میں بھی وہ نہیں کر سک رہا. تو یہ بھی حقائق ہیں. قرضے جو آپ کے حکومتی قرضے ہیں وہ 25,000 ارب سے تقریباً 44,000 ارب تک 78% ان میں اضافہ ہوا تھا. آپ کے خسارے جو تھے, جو سالانہ ہمارے دور میں ایوریج 1,600 ارب ہوتے تھے, وہ 3300-3400 ارب ان کے پہلے 3 سالوں میں رہے, اور اس سال 5,000 ارب پہ ہیں. تو یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اچھا ابھی بیٹھ کے یہاں پہ آپ ہم یہ گفتگو کریں کہ جی ہم نے الٹرنیٹیو, ہم نے 37.5 سال نہیں لگائے ہیں, ہم نے 37.5 مہینے میں آپ کو الٹرنیٹیو نکال کے دے دیا کہ یہ سلوشن ہے, لیٹس ڈو اٹ. اچھا فورن ریمیٹنسز اسٹاپ, اچھا اس وقت آپ کا جو ہے جتنی بھی جی ڈی پی گروتھ کے علاوہ اگر آپ اس وقت ایکسپورٹس دیکھ لیں, ان کے زمانے کے دیکھنا ہمارے یہ تو فگرز ہیں اویلیبل, اس سے تو کچھ ہو نہیں سکتا. اچھا ٹھیک ہے سر, جو ابھی کیانی صاحب نے بات, اچھا میں ایک بریک, مجھے کیانی صاحب نے یہ نہیں بتایا کہ 16,000 سے آپ کی جو ہے وہ بڑھ کے 26,000 بھی تو پرچیزنگ پاور ہوئی آپ کی, یہ آپ نہیں بتاتے ہیں, کیونکہ میں نے پارٹی کو آ کے ڈیفینڈ کرنا ہے بس. اچھا نہیں یہ چیز وہ ہے نا کہ ہمیں اگین وہی والی بات ہے کہ بھائی اونرشپ تو لینی ہے آپ نے اس وقت ملکی مسائل کے. ایک بریک, اور بریک کے بعد میں سائفر کے بھی حوالے سے میں سائفر کے بھی حوالے سے بات کرنا چاہ رہی ہوں, کیونکہ غیر یقینی کی صورتحال جو ہے نا وہ ملک میں جاری رہے گی جب تک یہ نیریٹو بھی رہے گا, جب تک امریکی سازش کا جو ہے وہ کوئی سیٹلمنٹ بھی نظر آتی. ایک بریک کے بعد حاصل
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। बिलाल साहब, ये जो साइफ़र का मामला है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो डिमांड कर रही है कि कमीशन जो है वो बना दिया जाए, फ़ौज की तरफ से भी आ गया कि जी कोई एतराज़ नहीं है, DGISPR हैज़ क्लियरली स्टेटेड कि गवर्नमेंट ऑफ द डे शुड डिसाइड, और वो जो डिसाइड करते हैं वो बिल्कुल एक कंक्लूजन, एक मंतकी इसको अंजाम तक लाने के लिए जो है जो भी फोरम स्टैब्लिश करते हैं उस पर कोई एतराज़ नहीं है। सर ये क्यों नहीं मामला, और आपको पता है जिस तरह से एक इंस्टेबिलिटी का शिकार जो है वो गैर यकीनी की सूरत हाल जो है वो आपकी मईशत के लिए भी सही नहीं है, आपके मुल्क के लिए भी सही नहीं है, और एक तरफ से इतना अमरीकी साजिश वाला एक प्रेशर है। सो इनका कहना यह है कि इट इज़ ऑल बीइंग डन थ्रू सम ऑर्गेनाइज्ड प्लान। मैं एक दो बातें डॉक्टर साहब ने की, उसको रिस्पॉन्ड करके फिर I'll आंसर योर क्वेश्चन जी। एक तो उन्होंने कहा कि जी अवाम ने देख लिया है कि क्या हालात हम छोड़ के गए थे और क्या, तो ये शेख रशीद साहब ही हैं जो इनके काफ़ी एलाई भी हैं, खान साहब के राइट हैंड है, लेफ़्ट हैंड है, जो भी हैं, वो बार बार कहते हैं कि ये तो शुक्र है हमारे हाथ से हुकूमत चली गई, वरना हम तो इलेक्शन जोगे नहीं थे। ठीक है, तो ये खुद एतराफ़ करते हैं। इनके एमएनएज़ ने पहले बड़ी कोशिश की खान साहब ने लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन करवाने की, इनके इस तरह एमएनएज़ ने हाथ जोड़ा, जनाब हालात नहीं है केपी में सारे जी। अच्छा, ये मैं आपकी पंजाब में जब आपने करवाने की कोशिश की थी तो उस टाइम पे लोगों ने जोड़े थे इस तरह, जी ठीक है नहीं, और वो बाई इलेक्शंस के अंदर जो हाल हुआ था वो नज़र आ गया था। इंशाल्लाह भी आ रहे हैं अगले महीने जो बचत रहेगी पूरी होगी। वज़ीराबाद में आपने देखा, डस्का में देखा, नौशहरा में आपने देखा, अल्हम्दुलिल्लाह वो आपने देखा वहाँ पे। दूसरा ये फरमा रहे थे सर अब आप अपनी कैरेक्टरिस्टिक जमात की कता कलामी कर रहे हैं, वो ठीक है, वो आप करना चाहिए आप करिए। तो दूसरी ये कहते हैं जी अवाम इमरान खान साहब के पीछे खड़ी हुई है, तो वो 20 गाड़ियाँ थी खान साहब के पीछे जब वो उस दिन लॉन्ग मार्च करके 7 बजे सुबह जी इतवार की भी दिए, इंशाल्लाह चलें देखते हैं 20 को टॉप अप करते हैं, फिर कहेंगे जी पिछला 20 नहीं तो 22 गाड़ियाँ आ गई हैं, जो आमतौर पे हमारी 14 अगस्त की रैली पे यूनियन काउंसिल के चेयरमैन जितने अशखास ले आते हैं उतने खान साहब के पीछे उससे भी कम थे शायद 7 बजे उस सुबह। और अब आपने जो सवाल किया, देखिए अब ये साइफर की जो बात है ये अब एक मजाक बन गया, मतलब कि एक लाश है ये बयानिया इनका जो उन्होंने बनाने की कोशिश की, अब ये मर गई है। अब इनसे कहें कि अपनी कोई फैक्ट्री बिठाएं, फवाद चौधरी साहब को बिठाएं, ये जो उनकी जो भी इंफॉर्मेशन की टीम है, जो भी फिक्शन स्टोरी बनाती है, बैठ के कोई नई कहानी निकालें, क्योंकि कारकर्दगी के बारे में तो खान साहब ने ठान ली है कि मैंने आके नहीं बात, 4 साल तकरीबन वज़ीर-ए-आज़म रहने के बाद भी हुकूमत कमीशन बनाने का नहीं कि उसकी तरफ नहीं जाएगी। नहीं, देखिए वो हुकूमत फैसला करेगी, मगर आपने देख लिया। अब देखिए बट देखिए बात ये है कि एक चीज़ है, सदर पाकिस्तान जो है जो कि सुप्रीम कमांडर ऑफ ऑल आर्म्ड फोर्सेस, उन्होंने भी कह दिया है, फौज भी कह रही है हमें एतराज़ नहीं है, तो फिर एक चीज़ है जो सबको नजर आ रहा खत्म हो गई है, सिर्फ खान साहब और उनकी जो पीछे 20 गाड़ियां आई हुई हैं वो एक चीज अपनी छोटी सी सियासत चलाने के लिए लगी हुई है। अब वो इसके अंदर अब फैसला करने के उसके अंदर इंडल्ज करें या हम हमारे जो आवाम के मसाइल हैं उसकी तरफ जाएं। अब इनकी दे हैव टू फाइंड अ न्यू स्टोरी, बचा कुछ नहीं है, बस कोई नई कहानी ढूंढे आवाम को। अब इसमें लाश में कुछ भी नहीं रह गया, लेकिन मैं जरूर एक चीज जो श्री मजारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में एस्टैब्लिश करने की कोशिश की जी, डोनाल्ड ब्लूम जो है जो इस वक्त करंट US एम्बेसडर है, उनका उन्होंने हवाला दिया कि 2007-8 में वो इराक में पोस्टेड थे बतौर सिविलियन को डायरेक्टर मल्टीनेशनल फोर्स स्ट्रेटेजिक इंगेजमेंट सेल के, और उन्होंने कहा उस वक्त अमेरिका जो है वो ऑक्यूपाई जब कर रहा था बगदाद को कर चुका था। सो उस चीज़ से लिंक करना सर अभी तो महज लग रहा है कि ऐसा, और आप कह रहे हैं कि भाई ये सारी चीज़ जो है एक बतौर स्टैब्लिश करने की आपकी जमात कोशिश कर रही है कि एक ऑर्गेनाइज एक प्लान मंसूबे के तहत किया जा रहा है। आपका जो एक कोल्ड वॉर का सिलसिला एक नज़र आ रहा है वो आप सिर्फ और सिर्फ आपका क्लैश जो है वो सिर्फ पॉलिटिकल जमातों के साथ नहीं है, अब इदारों के साथ भी एक टकराव की सूरत हाल है। कैसे डिफ्यूज होगा मामला सर? ये तो एक खतरनाक एक ट्रेंड नजर आ रहा है। मुल्क की तारीख में ऐसे लीडर कम आते हैं जो स्टैंड करते हैं, ठीक है जी। इनकी जमात तो साजिश का हिस्सा है और इनके जो लीडर हैं बाहर बैठे हुए बाकायदा तौर पे वो इसमें शामिल हैं। वॉल्यूम 10 जो था ना जी वो इसी बारे में था कि इनके कहाँ पे बिजनेस इंटरेस्ट है, ठीक है जी। वो सारे के सारा जो साजिश का मंबा था ना जी वो बाहर बैठा हुआ था लंदन में, वो कर रहा था। मुझे अलीना ये बताएं जो साइफर में लिखा गया वो हुआ कि नहीं हुआ? जो साइफर में लिखा गया था, सर साइफर में तो NSC की 2 मीटिंग्स में आ गया, ब्लेटेंट इंटरफेरेंस की साजिश तो नहीं, वो DGISPR भी बार-बार आके वजाहत करे। आप उसके एक्शन पॉइंट देखें जो उनको कॉल फॉर एक्शन कहा गया था कि ये करें, वो हो गया पाकिस्तान में नहीं हुआ। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ कि नहीं हुआ ये मुझे बताएं। हो गया ना जी। अच्छा, वो इमरान खान साहब पूछते हैं, बड़ा मजेदार सवाल पूछते हैं, वो कहते हैं कि ये लिखा किसको था, कौन कर रहा था, ठीक है जी, और हो भी गया। अच्छा, अभी इनको ना नून लीग वालों को तो समझ नहीं आएगी क्योंकि इनको वो अंग्रेजी में था, फिर डी कोड हुआ, काफी मुश्किल है। लेकिन कमिंग बैक टू द इदारों के साथ जो महाज है, महाजराई का सिलसिला है, देखें ये मुल्क की सालमियत की बात है, ये मुल्क की खुद मुख्तारी की बात है, और ये जो है मुल्क की खुददारी की बात है। यहाँ पे जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है ना जी वो भी ख़त लहराते रहे, ठीक है जी। अच्छा,
اور کچھ نہ ہوا. وہ کہتے رہے سازش ہوگی. ہنری کسنجر نے پنڈی میں آ کے ان کو دھمکی لگا دی. اسی طرح کے لوگ کہہ رہے تھے جی نہیں ہے جی, وہ بیچارے چلے گئے, سولی بھی لٹک گئے. یہاں پہ جو وائٹ کالر کرائم ہوتا ہے نا جی, جو یہ کانسپریسی ہوتی ہے, یہ بڑی ڈیپ ہوتی ہے, ڈیپ روٹڈ ہوتی ہے. ملکوں نے ڈھونڈنا ہوتا ہے. اس ملک میں نے کل ایک پروگرام میں بولا, میں نے کہا جی اس ملک میں جنرل ضیاء کا طیارہ 1988 میں 30 اگست کو کریش کر گیا تھا, اور اس میں امریکن ایمبیسڈر بھی تھا. آئے اس ملک کو پتہ چلا کیا ہوا؟ نہیں پتہ چلا. آپ کو یہ کانسپریسی آئیڈینٹیفائی کرنی پڑے گی. اچھا رہی بات سر کیا کریں گے, حکومت جو ہے وہ رضامند نہیں ہے. وزراء نے بھی کانفرنس کی تھی, پریس کانفرنس, اس میں کہا تھا کہ بھئی کمیشن بنانے کی طرف تو نہیں ہے. جب یہ حکومت جائے گی, نئی حکومت, اس کے اوپر کانسپریسی اسٹیبلش کر کے دے گی کہاں کہاں پہ کون کون لوگ شامل تھے. بات یہ ہے کہ جو انہوں نے کہا آپ نے کر دیا, کس نے کیا وہ محرکات پتہ چل جائیں گے, کون کون لوگ تھے, کہاں کہاں شامل تھے, کس طرح تھے. ارشد شریف صاحب نے بڑا اچھا پروگرام کیا, وہ کون تھا پتہ چل جائے گا. یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا, بہرحال آنے والا وقت ہی بتائے گا. FATF کا فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کے حق میں کس حد تک بہترین ثابت ہوتا ہے, یہ اب سے کچھ دیر میں ہمیں ضرور پتہ چل چکا ہوگا. پروگرام کی ٹیم اور لینا شگی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.